ربي بششتي خاطر والصلوات مريضاني سيرت وسلامتي خاطر والصلوات تاریل زهور حضرت قیمیار محمد بلند سلمان ماشاءاللہ ما حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم اعوذ باللہ من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الہی توکلت و الہی انیب وہو نعم المولا ونعم النصیر اوف بذمری للہ ان اللہ بصیر بالعباد بلند الصلوات الحمد للہ رب العالمین والجنة للموحدين والنار للمواندين الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والدين سيدنا وحبيبنا وشفيع ذنوبنا وطبيب نفوسنا قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إني تارك فيكم الثقلين كتاب الله وعترتي أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تزلوا بعدي أبدا ولن ترسلوا دوہے کے خلقی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظیم عبادت اپنی بارگاہ منظور و قبول فرماوے اور خالق کریم اس ذکر دے صدقے حاضرین و بانیان دے تمام مومن دے گناہ معاف فرماوے اتنے مریض ہیں پریشان حال ہیں تنگ دست ہیں بے روزگار ہیں بے اولاد ہیں خالق کریم تمام دیا حوائج شرعیہ اپنی بارگاہ قبول فرماوے سارے حاجی اور رحمان امام برحق دا جلد ازل ظہور فرما دے اور سب نگار کو امام دل اشکر دست پہی بڑا نرم دے قدمہ جمع شہادت نصیب تمام دعا دی قبولیت دی خاطر مل کے بلند تر صلوات عیسیٰ نے اس کریم خالق دا جس خالق کریم نے اثر نگار کو انسان بڑھائے قادر کریم اگر چاہے آپ سنگ و حیوان بھی بڑھا سکتا درخت پتا بھی بڑھا سکتا انسان اس مالک کریم تھا جس مالک نے سنگ انسان بنائے اور اس تو بعد کے انسان عظیم نے کہ خالق کے کافر دے گھر پیدا نہیں کیتا مسلمان دے گھر پیدا کیتا تبارک اللہ دی بیت الملک و ہو علی کل شیء قدیر بابرکت اللہ اندھے قبضے جے سارا جہان ہے اور اللہ بے بس نہیں با اختیار ہے امام جعفر صادق علیہ السلام ایک شخص ہے دیکھ کے دے ابن رسول اللہ قرآن مجید لکھو ہے کہ اللہ ہر شے تے قادر ہے آگیا کہ اللہ دے قادر ہون دی کوئی دلیل بھی ہے اور دلیل بھی ایسی چاہیے جی تورات زبور انجیل قرآن اچ بھی نہ ہوئے تھوڑے نانے دی حدیث بھی نہ ہوئے تھوڑے آبا اجداد دا فرمان بھی نہ ہوئے وہ ایسی دلیل دو میری عقل مننے کہ اللہ ہر شے تے قادر ہے توجہ ہے نا
ਆਗਾ ਦੇ ਕੇ ਪਰਮਿੰਦਰ ਇਹ ਜਿਹੜੀ ਦਲੀਲ ਦੇ ਸਾਂ ਤੇਰੀ ਆਕਲ ਤਸਲੀਮ ਕਰੀ ਸੀ ਕਿ ਅੱਲਾ ਹਰ ਸ਼ੈ ਤੇ ਕਾਦਰ ਹੈ। ਇੱਕ ਮੁਰਗੀ ਦਾ ਅੰਡਾ ਗਿਣ ਕੇ ਮੇਰੇ ਆਕਾ ਨੇ ਉਸ ਸ਼ਖਸ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕੀਤੇ, ਫਰਮਿੰਦਰ ਦੱਸ ਇਹ ਕਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਅਜੇ ਆਕਾ ਮੁਰਗੀ ਦਾ ਅੰਡਾ ਹੈ। ਫਰਮਿੰਦਰ ਤੇ ਦਲੀਲ ਮੰਗੀ ਹੈ ਨਾ ਅੱਲਾ ਦੇ ਕਾਦਰ ਹੋਣ ਦੀ, ਦੇਖ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਇਤਨਾ ਕਾਦਰ ਹੈ, ਉਸ ਕਾਲੇ ਕਿਸ ਅੰਡੇ ਦੀਆਂ ਦੋ ਜਿਲਦਾਂ ਬਣਾਈਆਂ, ਬਹਿਰ ਵਾਲੀ ਜਿਲਦ ਸਖਤ ਹੈ, ਅੰਦਰ ਵਾਲੀ ਜਿਲਦ ਨਰਮ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਦੋ ਪਰਦਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅੱਲਾ ਨੇ ਦੋ ਮੁਖਤਲਿਫ ਦਰਿਆ ਚਲੇ, ਇੱਕ ਦਰਿਆ ਸੋਨੇ ਦਾ ਹੈ, ਦੂਸਰਾ ਦਰਿਆ ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਹੈ। ਜਿਤਨਾ ਇਸ ਅੰਡੇ ਕੋ ਹਰਕਤ ਦੇ ਸਕਦੇ ਨੇ, ਸੋਨੇ ਦਾ ਦਰਿਆ ਚਾਂਦੀ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਚਾਂਦੀ ਦਾ ਦਰਿਆ ਸੋਨੇ 'ਚ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ। ਜਿਹੜਾ ਦੋ ਪਰਦਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਦੋ ਮੁਖਤਲਿਫ ਦਰਿਆ ਚਲਾ ਕੇ ਆਪਤ ਨਾ ਮਿਲਾਵੇ, ਉਹ ਕਾਦਰ ਹੋਦਾ। ਇਤਨਾ ਇਹਸਾਨ ਹੈ ਉਸ ਮਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਦਾ ਜਿਸ ਮਾਲਿਕ ਸਾਕੋ ਇਨਸਾਨ, ਉਹਦਾ ਇਹਸਾਨ ਹੈ ਜਾਂ ਨਹੀਂ? ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜਾ ਸਮਝਦੇ ਖਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਦਾ ਇਹਸਾਨ ਹੈ, ਬੁਲੰਤਰ ਸਲਾਵਾਤ। ਉਸ ਖਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਹਿਦਾਇਤ ਦੀ ਖਾਤਰ ਜਿਹਦਾ ਮਕਾਮ, ਜਿਹਦਾ ਰੁਤਬਾ ਇਤਨਾ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤੇ, ਜਿਹਦੀ ਸ਼ਾਨ ਵਿੱਚ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੇ ਚਾਰ ਕਸਮਾਂ ਚਾਹੀਆਂ, ਵਤੀਨ ਵਜ਼ੈਤੂਨ ਵਤੂਰ ਸੀਨੀਨ ਵਹਾਜ਼ਲ ਬਲਦ ਅਲ-ਅਮੀਨ, ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਕੋ ਤੀਨ ਦੀ ਕਸਮ, ਜ਼ੈਤੂਨ ਦੀ ਕਸਮ, ਤੂਰ ਸੀਨਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਬਲਦ ਅਮੀਨ ਸ਼ਹਿਰ ਮੱਕਾ ਦੀ ਕਸਮ, ਲਕਦ ਖਲਕਨਲ ਇਨਸਾਨ ਫੀ ਅਹਸਨ ਤਕਵੀਮ, ਉਹ ਮੇਰਾ ਬੰਦਾ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਕਸਮਾਂ ਚਾਹ ਕੇ ਪਿਆ ਤਾਂ ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਕੋ ਅਸ਼ਰਫ ਮਖਲੂਕਾਤ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਰੁਤਬਾ ਬੜਾ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਤੇਰਾ ਇਜ਼ਾਜ਼ ਤੇਰਾ ਮਕਾਮ ਬੜਾ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ। ਇਸੇ ਇਨਸਾਨ ਦੇ ਖਸਾਰੇ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵੀ ਕਸਮ ਚਾਹ ਕੇ ਤੇ ਵਾਲਾ ਅਸਰ ਇਨਲ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਫੀ ਖੁਸ਼, ਜਿਹਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਦਸਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਖਾਲੇ ਕਸਮਾਂ ਚਾਹੀਏ, ਉਹਦਾ ਖਸਾਰਾ ਦਸਾਉਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਵੀ ਕਸਮ ਚਾਹ ਕਹਿੰਦੇ, ਕਸਮ ਹੈ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਤੂੰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਹੋਵੇ ਨਾ ਬੰਦਾ, ਤੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਘਾਟੇ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਉਹ ਕਿਹੜਾ ਹੀ ਹੋ ਜਿਹਾ ਖਸਾਰਾ ਜਿਸ ਕੋ ਦੱਸਣ ਦੀ ਖਾਤਰ ਖਾਲੇ ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਦੀ ਕਸਮ ਚਾਹੀ? ਉਸ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਸੂਰੇ ਮੁਨਾਫਿਕੂਨ ਦੇ ਆਪਣੇ ਆਖਰੀ ਹਿੱਸੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਖਸਾਰੇ ਦੇ ਪਾਸੇ ਮੁਤਵੱਜਹ ਕੀਤੇ ਸੀ, ਯਾ ਅਯੂ ਅੱਲਦੀਨਾ ਆਮਨੂ ਲਾ ਤੁਲਹਿਕੁਮ ਅਮਵਾਲਕੁਮ ਵਲਾ ਔਲਾਦਕੁਮ ਅਨ ਜ਼ਿਕਰਿਲਲਾਹ ਫਮਨ ਯਫਅਲ ਜ਼ਾਲਿਕਾ ਫਉਲਾਇਕਾ ਹੁਮੁਲ ਖਾਸਿਰੂਨ। ਐ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੀ ਵਾਹਦਾਨੀਅਤ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣ ਵਾਲਾ, ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਦੀ ਰਿਸਾਲਤ ਦੀ ਗਵਾਹੀ ਦੇਣ ਵਾਲਾ, ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਦਾ ਮਾਲ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਔਲਾਦ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ, ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਜ਼ਿਕਰ ਤੋਂ ਗਾਫਿਲ ਨਾ ਕਰ ਛੋੜੇ। ਐਸਾ ਨਾ ਹੋਵੇ ਕਿ ਮਾਲ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਭੁੱਲ ਵੰਜੇ, ਔਲਾਦ ਦੇਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਭੁੱਲ ਵੰਜੇ। ਅਗਰ ਇਹਨਾਂ ਦੋਹਾਂ ਦੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਗਾਲਿਬ ਹੋ ਗਈ, ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਪਿਆਦਾ ਫਉਲਾਇਕਾ ਹੁਮੁਲ ਖਾਸਿਰੂਨ, ਪਰ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਕੋਈ ਨੁਕਸਾਨ ਉਠਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਖਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਹਿਦਾਇਤ ਦੀ ਖਾਤਰ ਜਿੱਥੇ 1,24,000 ਪੈਗੰਬਰ ਭੇਜੇ, ਉਸ ਖਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਨੇ ਹਜ਼ਰਤ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਤੌਰਾਤ, ਜ਼ਬੂਰ, ਇੰਜੀਲ, ਕੁਰਾਨ ਮਜੀਦ ਜੈਸੀ ਕਿਤਾਬ ਭੇਜੇ। ਇਸ ਇਨਸਾਨ ਦੀ ਹਿਦਾਇਤ ਦੀ ਖਾਤਰ ਉਸ ਖਾਲਿਕ ਕਰੀਮ ਨੇ ਅਮੀਰ ਉਲ ਮੋਮਿਨੀਨ ਤੋਂ ਗਿਣ ਕੇ ਇਮਾਮ ਜ਼ਮਾਨਾ ਤਈ ਐਸੀਆਂ ਹਾਦੀਓ ਰਹਿਬਰ ਹਸਤੀਆਂ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜੀ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਖਾਲਿਕ ਨੇ ਚਾਰ ਕੰਮ ਲੈਣ, ਯਦਊਨਾ ਇਲਲ ਖੈਰ, ਵਈ ਅਮਰੂਨਾ ਬਿਲ ਮਾਰੂਫ, ਵਈ ਨਹਾਉਣਾ ਅਨਿਲ ਮੁਨਕਰ। ਇਹ ਐਸੀਆਂ ਅਜ਼ੀਮ ਤਰੀਨ ਹਸਤੀਆਂ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇ ਖਾਲੇ ਕੰਮ ਲੈ, ਨੇਕੀ ਦੀ ਦਾਵਾ ਦੇਵਣਾ, ਅਮਰ ਬਿਲ ਮਾਰੂਫ ਕਰਨਾ, ਨਹੀਂ ਅਨਿਲ ਮੁਨਕਰ ਕਰਨਾ, ਮਕਸਦ ਮੁਹੰਮਦ। ਔਰ ਇਹ ਕਿ ਜ਼ਿਆਰਤ ਵਾਰਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਅਸਾਂ ਅਜ਼ਮਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਜਿਸਲੇ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਯਾ ਵਾਰਿਸ ਆਦਮ ਸਫਤਿਲ੍ਲਾਹ, ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਯਾ ਵਾਰਿਸ ਨੂਹ ਨਬੀਲ੍ਲਾਹ, ਯਾ ਵਾਰਿਸ ਇਬਰਾਹੀਮ ਖਲੀਲ੍ਲਾਹ। ਇਹ ਹਰ ਸ਼ਬੇ ਜੁਮਾ ਜ਼ਿਆਰਤ ਵਾਰਿਸ ਪੜ੍ਹੀ ਕੀਤੀ ਕਰੋ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਕਿ ਅਸਲਾਮੁ ਅਲੈਕੁਮ ਯਾ ਅਬਾ ਅਬਦੁੱਲਾਹ ਹੁਸੈਨ, ਅੱਲਾ ਇੱਕ ਸਲਾਮ ਦੇ ਆਜਰ 'ਚ 90 ਹੱਜ ਮਕਬੂਲਾ ਦਾ ਸਵਾਬ ਅਦਾ ਕਰੇ। ਮਸ਼ਹੂਰ ਰਿਵਾਇਤ ਦੇ ਕਈ ਦਫ਼ਾ ਤੁਸੀਂ ਸੁਣੀ ਵੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਸ ਵੇਲੇ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਤੁ ਵਸਲਾਮ ਨਾਨੇ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਆਏ, ਨਾਨਾ ਹੁਜਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੈ, ਨਾਨੇ ਦੇ ਕੋਲ ਹੈ, ਨਾਨੇ ਦੇ ਸੀਨੇ 'ਤੇ ਸਵਾਰ ਹੋਏ, ਲੱਭ ਨਾਲ ਲੱਭ ਮਿਲੇ, ਨਾਨੇ ਨਵਾਸੇ ਆਪਾਂ ਦੇ ਬੋਸੇ ਕਿਤੇ ਨੇ, ਉਸ ਵੇਲੇ ਰਸੂਲ ਅਕਰਮ ਦੇ ਘਰ ਹਮਨੇ ਪੁੱਛਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਹੁਸੈਨ ਨਾਲ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਹੈ, ਆਕਾ ਦੇਖ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ ਕੋ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਕੋ ਵੀ ਪਿਆਰ।
اور آقا دیکھ فرمیندن جے دل وچ معرفت حسین ہے، محبت حسین ہے، ایک دفعہ میرے حسین دے چہرے دی زیارت کرے، اللہ ایک زیارت دا ثواب ایک حج مقبولہ عطا کرے سی. یعنی یا رسول اللہ ایک دفعہ زیارت کرن دا ثواب ایک حج، آقا فرمیندن ایک نہیں پانچ حج. یا رسول اللہ ایک زیارت دا ثواب پانچ حج، فرمیندن دس حج. یہ پوچھ دی گئی رسول اکرم، حج دی تعداد اضافہ کریں دے گئے، بلاخر اس حد تک پہنچے کہ اگر معرفت حسین دل وچ رکھ کے اگر کوئی بندہ ایک دفعہ میرے حسین دے چہرے دی زیارت کرے، اللہ ایک زیارت دے ثواب دے بدلے 90 حج مقبولہ دا اجر عطا کرے. کسے بندے سوال کر چھوڑا، یا رسول اللہ یہ تو ثواب او کو حاصل تھی سی جڑا حسین دی زندگی وچ ہو سی، بولا جڑا انہاں دی زندگی وچ نہ ہویا وہ محروم ہوے سی. آقا فرمیندے نہیں، خالق دا خزانہ بڑا وسیع ہے، اندے دل وچ معرفت تے محبت حسین ہے. میں مصطفیٰ بھی آدا ایک دفعہ میرے حسین دی قبر دی زیارت چکر رہے، اللہ 90 حج دا ثواب عطا کر. بس کسے بندے آقا جی یا رسول اللہ کو ایسا زمانہ بھی تا آ سکدے لوگ حج تے نہ منجن، زیارت حسین دی قبر تے نہ من سکن، دشمن زمانہ ہے، صحت اجازت نہیں دیندی، پیسہ نہیں، پاسپورٹ نہیں، اور بھی مسائل پیدا ہو سکدے ہیں. آقا دیکھ کے فرمیندے خالق دا خزانہ وسیع ہے، ہر شب جمعہ کربلا دے پاسے منہ چا کر تے ایو کجا السلام علیک یا ابا عبداللہ حسین، او خالق ایک سلام دے آدر دے بیٹے تے کو 90 حج مقبول دا ثواب. کتنا عظیم ہے حسین، جن دی عظمت رسول اکرم فرمائے ان الحسین مصباح الہدا والسفینۃ النجات. اے لوگوں میرا حسین کوئی معمولی بچہ نہیں، اور نہ میں دی تعریف واسطے کرے نہ میرا نواسا ہے، بلکہ اگر علی دی تعریف کریں دن تا حق سمجھ کے، بطول دی تعریف کریں دن تا حق سمجھ کے، حسنین دی تعریف کریں دن تا حق سمجھ کے. بڑی محبت خالق بھی حسنین دنال، دمت و ساقبت وچ جملہ موجود ہے کہ حسنین نے ایک دفعہ لکھی تختی، آ گئے بابا دے کول، بابا اد سنا کیندا خط زیادہ صحیح ہے. علی مولا یہ سوچے کہ اگر میں اشارہ کرے نا حسن دے پاسے تو حسین مجھے دے، اگر اشارہ کرے نا حسین دے پاسے تو حسن مجھے دے. میرے لال اے فیصلہ تہاڈا نانا کرے سی، رسول اکرم بھی اوہو سوچے جڑا علی سوچا، اولنا محمد، آخرنا محمد، اوسطنا محمد، کلنا محمد، سادا پہلا بھی محمد، سادا آخری بھی محمد، درمیانہ بھی محمد، اسا نا دے نہیں کردار دے. جڑا کردار پہلے دہے وہ آخری دہے. اور یہ وجہ ہے کہ جس لئے نیشہ پورے دی امام رضا علیہ السلام والسلام دی سواری پہنچی ہے، چاند دن پہلے ایک بندے خواب ایک منظر ڈٹھا کہ رسول اکرم موجود ہیں سامنے کھجوراں دا تشتے، ادھے یا رسول اللہ کوئی تحفہ میں کو عطا کرو. رسول اکرم نے تشتے تے ہاتھ پا کے مٹھ بند کر کے اس کی جھولی اچ کھولی، گنتی کی تس عالم خواب اچ 18 دانے کھجوراں دے ہاں. خواب تو بیدار ہوئے، چند دن تو بعد اعلان ہوئے کہ سارے شہر دی جامع مسجد وچ رسول دا بیٹا امام رضا تشریف کی دیا. یہ بھی اس مقام تے پہنچے، آدھے میں ڈٹھا ہے سامنے کھجوراں دا تشتے، میں قریب گیا، یبن رسول اللہ کوئی مہربانی کرو تو 4 دانے کھجوراں دے میں کو عطا کرو. مٹھ بند کر کے میری جھولی اچ کھولی، میں گنتی کی تھی 18 دانے ہیں، میں کہ مولا کو 2-4 دانے اضافی چا دے میں. ہاں بڑے پاسے دیکھ کے مسکرا کے فرمیندن، اگر چند دن پہلے عالم خواب اچ میرے نانے رسول زیادہ دیتے ہوئے نا، اج میں رضا بھی زیادہ دے چھو. رسول اکرم بھی وہ سوچے جڑا علی مولا سوچا. میرے لال اے فیصلہ تہاڈی اماں زہرا کرے سی، اماں جان فیصلہ کرو کہ اندا خط زیادہ صحیح ہے. بطول دی گردن وچ اک ہار آ جندے 7 دانے ہن، سید نے ہار کھولے، دانے زمین تے سٹے،
میرے لال جیڑا جتنے دانے چیسی اوندا خط زیادہ صحیح ہے. ہن دانے ہم ست تو لازم گل ہے ایک نے چار چاونے ہیں بے نے ترائے. ہن ترائے ترائے دانے چاہ کے دن انہاں شہزادیاں دانا بچ گئے. ایک امام حسن ہاتھ ودھائے میں چاہواں, امام حسین ہاتھ ودھائے میں چاہواں, خالق کریم جبرائیل کو حکم دیتے جبرائیل اے دوے ہاتھ پہنچن تو پہلے زمین تے پہنچ, اپنے پر نال موتی دے دو حصے کر تاکہ ایک حصہ امام حسن دے ہاتھ جاوے دوسرا امام حسین دے ہاتھ جاوے. ان الحسین مصباح الہدا وسفینۃ النجات. اے میرا حسین ہدایت دا چراغ ہے, نجات دی کشتی ہے, بلند رتبے تے فائز ہے. تمام مکاتب فکر دیا کتابیں جو جملہ موجود ہے کہ امام حسین نانے دی گودے چند علیم اللہ تشریف گھنن دیکھ کے فرمیندن حسین ہن تسا وڈے تھی گئے ہو, نانے کو زیادہ زحمت نہ دیتی کرو. رسول اکرم نے حسین دا بوسا دیتا ہے. ہن مظلوم دیکھ کے فرمیندن بابا او وقت فیصلہ کرے نے کیڑا زیادہ پسند ہے رسول کو, رسول کیندے نال زیادی محبت کرے. حضور دیکھ کے فرمیندن حسین اے دعویٰ نہ کرو تو بابا عظیم ہے. ایویں نکے نکے ہاتھ بات کردن ٹھیک ہے میں بھی منے نا میرا بابا عظیم ہے. یا رسول اللہ نانا جان ذرا بابے کو آکو نا اپنے فضائل تک گنواوے. امیر المومنین نے اپنے فضائل گنوانے شروع کیتے. میری ایک ذرب سکلین دی عبادت و افضل ہے اور اللہ نے میرے شان جے قصیدہ پڑھے لبیت تمہ الناس علا حب علی ابن ابی طالب لما خلق اللہ النار. اگر پوری کائنات علی دی محبت جمع ہو ونجا اللہ پیا دے میں جہنم کو پیدا ہی نہ کر رہا. علی فضائل بیان کریں دے ہیں کریں دے ہیں کریں دے ہیں جڑے ویلے خاموشی اختیار کیتی ہے رسول مسکرا کے فرمیندن حسین جتنے فضائل تہاڈے بابے بیان کیتے نے اے فضائل دا ایک حصہ ہی نہیں. جتنے بھی بیان ہوئے ایک حصہ ہی نہیں. ہن ذرا تسا اپنے فضائل بیان کرو آقا دیکھ کے. ہن روایات جڑا جملہ میں پڑھے ہن رسول اکرم دی جھولی چھوڑ کے امام حسین بابے دی جھولی جا بیٹھے ہیں. پیار نال بابے دی گردن بھائی پاتے نے, بابے دی پیشانی اور لبا در اسارا تے بوسا دیتے نے. بد نانے دے پاسے دیکھ کے فرمندے نانا میں بھی منے نا جتنے فضائل میرے بابے نے اپنے سنے اے اللہ دے بھی نہیں. لیکن نانا میری عرض یو ہے پوچھنا ہی ہو جانا جیڑے فضائل علی نے اپنے سنے اے میں حسین دے بابے دے یا علی دے بابے دے. دیو جی ہاں بابا اللہ نے میں حسین کو دیتے میرے بابے دا نہیں. دیو جی ہاں نانا اللہ نے میں حسین کو دیتے میرے بابے دا نہیں. دیو جی ہاں بھرا دیو جی ماں اللہ نے میں کو دیتی میرے بابے دی نہیں. تو خالق کریم دا کتنا احسان ہے. تو عرض پہ کرنا بھی یہ ساری ہستیاں جنہ دے ذمے خالق نے کام لے امر بالمعروف اور نہی عن المنکر مقصد آ محمد و آل محمد. السلام علیکم یا وارث آدم صفت اللہ, السلام علیکم یا وارث نوح نبی اللہ, السلام علیکم یا وارث ابراہیم خلیل اللہ, السلام علیکم یا وارث موسیٰ کلیم اللہ. یہ تمام سلام عقیدت بھیج بھیج کے اگلا جملہ جڑا مقصد دے پاس ادارہ ہے اشہد انک قد اقمت الصلاۃ و اتیت الزکات و امرت بالمعروف و نہیت عن المنکر. اے میں گواہی دینا زہرا دلال کربلا نماز قائم کیتی تساں, زکات ادا کیتی تساں, امر بالمعروف و نہی عن المنکر دا حق ادا کیتے تساں. سیرت امیر المومنین مفتی جعفر حسین اللہ اللہ مقام ایک بہترین جملہ لکھا ہے. امیر المومنین جڑے ویلے زہری خلافت تے آئے نا تا اپنی ہاتھ نال اپنی پھٹی ہوئی جتی بیٹھے گڈھے تے کیا پہ کرے نا یا اللہ بسم اللہ قبلہ اللہم صلی علی محمد مل کے بلند تر سلام پرچی بس یہ بھی جلدی ختم نہیں کرنا اجن تو ادھا گھنٹہ بھی آئے زندہ باد مردہ باد.
میرے بھائی مولانا اعجاز صاحب تشریف گھنے ہیں، قبلہ محترم انتہائی بہت اچھے فضائل و مسائل پڑھن والے ہیں، بس میں زیادہ مزاحم نہیں ہونا، یہ جملہ میں عرض کرے نا، سیرت امیر المومنین گل کو یاد ہے، یہ دوبارہ تار ملاونی پوسی، مقصد محمد و آل محمد کیا ہے؟ امر بالمعروف و نہی عن المنکر، علی زہری خلافت تے آ گئے، زہری ممبر تے آ گئے، لوگوں بیعت کر کے دی، جملہ ذہن جانا پہ، حذیفہ یمانی علی دا بہترین ساتھی تے محب اپنے زمینہ تے موجود ہے، لوگ گیندے کہتے ہیں حذیفہ اس سارے آ کے علی کو مبارک دیتی ہے، لوگاں علی دی بیعت کیتی ہے، علی خلافت دے ممبر تے ہے، تے مبارک نہیں دیتی؟ حذیفہ مسکرا کے دے تو کو اج پتہ لگے علی خلیفہ بن رہے، توجہ نہیں کیتی، ہاں تے میں کو تے تڑاں دا پتہ جنا خم غدیر تے اعلان ہویا، انہاں کہ نہیں آ تے صحیح نہ دربار ہے مبارک تے رہنا سارے مبارک دیندے پین، اس کہ جی کل آ کے میں مبارک دے ساں، مسجد ساری بھری ہوئی، لوگ جمع بے حذیفہ مبارک دیندا کیویں ہے، کیونکہ جڑے بھی ہیں آئن علی کو مبارک دیتی نے، ہاتھ ہاتھ رکھے نے، بیعت کیتے نے، یا علی مبارک ہو بھی، یا علی مبارک ہو بھی، لیکن حذیفہ اپنا نظام بالکل ہی تبدیل کیتے ہیں، لوگ انتظار تن حذیفہ کریں دا کیا ہے، مسجد اندر داخل تھے، لوگوں کو چرین دا ہویا، بجائے اون پاس ہوا ویا جی تو سیڑھیاں چڑھ کے علی دے ہاتھ ہاتھ رکھنی ہے تے مبارک دیونی ہے، اس پاس نہیں آیا، سائڈ والے پاس ہوا ہے، ممبر دے لکڑی دے ممبر کو بوسا دے کیا دی مبارک ہوئے، آج حقدار تیرے تے آ بیٹھا پریشان تھی ویسے مل کے بلندر صلوات حذیفہ نے کہہ دے مبارک ہو بھی اج حقدار تیرے دیا بیٹھے زہری خلافت تین اپنے ہاتھ لال مفتی جعفر حسین اپنی کتاب لکھے پھٹی ہوئی جتی بیٹھے گڑھے دے جیڑی پہلے بھی درختوں دے پتے کھجور دے پتیاں نال گنڈھی ہوئی ہے کوئی جا ایسی نہیں جیڑی گنڈھی ہوئی نہ ہوئے میرے آقا دا بہترین ساتھی بہترین غلام محب دوست جناب عمار یا جناب ابن عباس دعا بزرگان دے وچوں ایک دیکھے مولا کو مہربانی کرو ہن تا خلیفہ بن گئے ہو بادشاہ بن گئے ہو اے جتی سٹ چھوڑو اے ختم ہو گئی ہے پھٹ گئی ہے کوئی نمی چکنو علی مولا سنے دیکھ کے فرمیندے ٹھیک ہے تا آنکھیں پھٹ گئی ہے میں سٹ چھوڑے نا ذرا ایک دفعہ میں کوئی جواب دے تیریا نگاہ وچ میری ای پھٹی ہوئی جتی دی قیمت کتنی ہے تیریا نگاہاں دے وچ میری پھٹی ہوئی جتی دی قیمت کتنی ہے آدھے مولا جی قیمت ہویا میں کیوں آکھا آئی کو سٹ چھوڑو آقا دے کے فرمانے دا مطلب ہے تیری نگاہ وچ اس جتی دی کوئی قیمت نہیں آ میں علی دے نگاہ وچ دی قیمت سن اگر امر بالمعروف نہی عن المنکر کرنا میں علی دا مقصد نہ ہوے ہا میری پھٹی ہوئی جتی دی قیمت تیرے دنیا دے تخت بھی زیادہ ہے نہیں علی مولا فرمانا چاہتے ہیں میں کیوں آیا اس تخت امر بالمعروف نہیں عن المنکر مقصد ہا میں علی دا تو گویا خالق کریم دا کتنا احسان ہے جس مالک نے سب کو ایسے ہادی عطا کیتے جس مالک نے سب کو ایسے راہبر عطا کیتے سب کو بے عیب پیشوا عطا کیتے ایک ہوں شیعہ علی ایک ہوں محب علی رسول اکرم نے جڑی خبر دیتی ہے وہ دیتی ہے یا علی انت وشیعتو کا ہم الفائز اے علی روز قیامت تساں اور تہاڈے شیعہ ہی کامیاب ہون والے ہیں کیڑے ہیں او شیعہ جڑے روز قیامت کامیاب ہون والے ہیں ایک ہوندے محب ایک ہوندے شیعہ محب اور شیعہ دے وچ اے فرق ہے محب دعا منگ دے خدایا علی دی زیارت نصیب ہوئے محب دعا منگ دے تے شیعہ او دے جن دی زیارت علی آپا کرے ان دسو کیو جی ہونا چاہیے ایسے
بھئی دیکھو جی امور سلطنت تو فارغ ہوندن، علی خراما خراما چل دے کوفے دے غریب دے دروازے تے آ کے دین دین دستک، غریب نکل دے بیر بے کدے مولا کو غلام بھیج کے سروا گنو ہا، کوئی قاصد بھیج کے سروا گنو ہا، نوکر حاضر ہو بنے ہا، علی مولا دیکھ کے فرمے میسام میرا دل دا مشیہ دی زیارت کرا، میں علی تیری زیارت کرن آیا، بڑا مال دایا رہی نا جناب میسام، پیسے بڑے ہیں ایویں نا، نہیں دل دی دولت دا امیر آ، تو پہلا فرق ہے محب دعا منگ دے علی دی زیارت نصیب ہوئے، شیعہ ہو ہوندے جن دی زیارت علی آ کرے، اور دوسرا فرق ہے شیعہ او کو آ دیں جڑا علی دی مننے، محب ہوندے جڑا علی کو مننے، اور سب کو کیو جی ہونا چاہیے، یعنی شیعہ وہ ہے جڑا علی دی منے، یا علی ہم تو تیرے ہیں، علی وہ عظیم ہے جن ہک ضرب سکلین دی عبادت و افضل ہے، وہ علی مولا دیکھ کے فرمیندن او میرا خالق کریم میری پیشانی تیرے سامنے ہی واسطے نہیں جھکدی، میں کو تیری جنت دلالے چھے مالک، میری پیشانی تیرے سامنے ہی واسطے نہیں جھکدی، میں کو تیری جہنم دا خوف ہے، خدایا اگر علی دی پیشانی تیرے سامنے جھک دیے تے کو لائق سجدہ سمجھ لیے، ایویں تا نہیں نا امیر المومنین اپنی زندگی دے آخری لمحات تے فرمایا ہا اے صبح سادے گواہ رہنا، علی نے تجھے ہمیشہ طلوع ہوتے دیکھا ہے، تو نے علی کو کبھی سویا ہوا نہیں پایا، کیا خیال ہے علی مولا سمجھے کو نا نیندر نہیں آتی، امیر المومنین کو کہیں پوچھا نا مولا اے فرماؤ ساری زندگی کدا آرام دی نیندر بھی آئی ہے، کدا سکون دے ستے بھی ہو، علی مولا فرمائیں زندگی اچ ہک رات بڑے سکون دا ستا، زندگی اچ ہک رات بڑے سکون دا ستا، بستر امن دا ہو سی، سکون ہو سی، خوف کوئی نہ ہو سی، نہیں علی مولا دیکھ کے فرمائیں تلواراں نیامہ تو بہر نکلے ہوئے ہیں، لوگا گھیرا پاتا ہویا، بستر رسول آ، ہجرت دا موقع آ، نیندر بڑی آئی ہے، علی اس ویلے نیندر بڑی ہے، یہ کیا مطلب، یعنی آؤ ذرا مطالعہ کرو، ذرا اپنے ذہن دے مطابق فیصلہ کرو، اگر پتہ لگ وے بھی دشمن حملہ کرنے تے سردار صاحب ویندے پین تے آدم تو میرے گھر رہویں، ذرا ہوشیار رہویں، دشمن نے شب خون مارنا ہی نیندر آسی، لیکن علی مولا فرمیندے جڑی رات اس رات میں کو نیندر آئی ہے ساری زندگی کدا آئی نہیں، پہلا او لمحہ جس لمحے علی سجدہ شکر کیتے، ایک سوال کیتے امیر المومنین جس لے رسول فرمائے اے علی تو سا بستر تے سمو میں وینا، علی اے نہیں پوچھا یا رسول اللہ جی میں سمساں بچساں بھی صحیح یا نہیں، ایک سوال کیتے یا رسول اللہ اگر میں سما تا تو سا بچ وے سو، خالق خبر ہی میں دیتی ہے، اس ویلے علی پیشانی زمین تے رکھی، پہلا سجدہ شکر علی مولا کیتے، خدایا تیری ذات دا شکر ہے میں علی دی جان کو رسول تے فدیہ بنا چھوڑا، تے رسول اکرم نے اپنی 23 سال محنت دا خلاصہ نہ چھوڑ دو چیزاں کو قرار دیتا ہے، انی تارکم فیکم الثقلین، اے لوگو میں تمہارے درمیان دو قیمتی اور وزنی چیزاں چھوڑ کے جا، ایک اللہ دی لارب کتاب ہے اور دوسری میری بے باہر بیت ہے، ما ان تمسک تم بہ ما، جڑا قرآن اور اہل بیت دے نال تمسک کرے سی، میں اللہ دا رسول وعدہ کرے نا لن تذلوا بعدی ابدا، قیامت دا سورے تتلو ہو سکدے، قرآن اور اہل بیت دا تابدار کدا گمراہ نہیں ہو سکتا، امام معصوم کل پوچھا گیا مولا فرماؤ تمسک تو مراد کیا ہے، کیا قرآن پڑھ گرنا کافی ہے، اہل بیت دے فضائل یاد کر گرنا کافی ہیں، آقا فرمیندے نہیں تمسک دا مانا اے نہیں، تمسک دا مانا اے ہے قرآن جڑی شے دا حکم دے وے کر کے دکھا، قرآن جتھو روکے روک کے دکھا، اسا آل محمد جڑی شے دا حکم دے کر کے دکھا، جتھو روکوں روک کے دکھا، ایندا نا ہے تمسک، امام صادق دی خدمت وچ ایک عورت آئی یا ابن رسول اللہ میں ایک ایسی بیماری چ مبتلا ہاں جن دا علاج کئی طبیب کئی معالج ڈاکٹر نہیں کیتا،
باقی جتنے مریض ہیں انہوں کا علاج ہوئے میرا نہیں ہویا، ایک ڈاکٹر کو گئی ہاں مجبور کیتے کہ میرا علاج کیوں نہیں کریں دا، اس کہ جی تیری بیماری دا علاج ہے شراب، اگر تو شراب پیویں تو صحت یاب ہو ویسے۔ آقا امتحان پوچھا کہ جڑے ویلے ڈاکٹر آکھے اون دی کیوں نہیں مننی، میرے کو پوچھن کیوں آئی، ڈاکٹر تے کو آکھ ہے اون دی کیوں نہیں مننی، میرے کو پوچھن کیوں آئی، دیکھ کے آقا او ڈاکٹر ہے میرے بدن دا، تسا ڈاکٹر ہو میری روح دے، کل روز قیامت اللہ نے پوچھنے اگر میں ڈاکٹر دے آکھے شراب پیواں، اللہ نے پوچھنے کیوں پیتی آوی، میں اکسا مالک ڈاکٹر آکھا ہی بطور علاج پیتی آئی تو میں مجرم، اگر تسا اجازت دیو تسا حجت خدا ہو میں پیواں، کل آکھ سکسا مالک تیری حجت نے آکھا ہا تا میں پیتی ہے، تو ہوں آقا اس پاسے دیکھ کے فرمائیں دن اگر میرے کو پوچھن آئی، میرا نانا رسول فرمائیں دن خالق نے حرام کی شفا رکھی کوئی نہیں، ہوں آقا اپنے اصحاب دے پاسے دیکھ کے فرمائیں دن کاش سارے منن والوں کا ایمان اتنا مضبوط ہو گیا جتنا اس عورت کا مضبوط، خالق کریم نے کیسے ہادی بنا کے بھیجے، کیسے دین دے محافظ بنا کے بھیجے، کتنی عظیم انی ہستیاں جن ہستیاں نے مسائب برداشت کر کے یہ عظیم دین اصل تک پہنچا ہے۔ خالق نے تو قرآن واضح طور پر فرمایا کل اسلکم علیہ اجرن الا المودت فی القربا، اجر رسالت میرا حبیب میرے طرف ہوا کچھ نہیں منگتا، منگتا یہ ہو جا میری قربان مبدت کرائے، یہ اجر رسالت یہودیاں کو نہیں مسلمانوں کو منگا گئے، تو مسلمان جڑا اجر رسالت دیتا ہے اس اجر رسالت دی پہلی حقدار ہے زہرا، میں درانا بطول کوئی غریب کیوں ماں دی دھی نہیں، جن دی ماں ملکہ عرب، جن دا بابا عالمین دی رحمت، ماں نے ساری دولت دین اسلام تے خرچ کیتی، پیو نے 23 سال دین دی تبلیغ کیتی، ماں پیواں دا لے کپڑے پاتے، اسے خدیجت الکبریٰ دا آخری ویلے رسول قریب ہیں، فرمیندن خدیجہ میرا دل نہ دے کچھ منگو، یا رسول اللہ کسی چیز کی ضرورت نہیں، اللہ دا نبی دے کے فرمیندن نہیں میرا دل نہ دے، اس بڑی قربانیاں دیتے کچھ منگو میں تو دے ماں، نظرت یمینا و شمالا بطول دماغ سجے بھی ڈٹھے تے کھبے بھی ڈٹھے، جی جو نال بیٹھی ہے نا چھوٹی جی دھی روندی، ماں نے دھی پوچھائے ہاں نہ لے پیشانی تے بوسا دیتا ہے تے رو کے یہ کچھ دی، یا رسول اللہ آدھے ہو نا کچھ منگ، منگ دے یہ کچھ میرے بعد میری دھی نہ روے، میرے بعد میری دھی نہ روئے، میں تو ساتھ پوچھتا نہیں رونی زہرا، ماں دی وصیت پوری ہو گئی، دما تو ساکبہ دے وچے رسول گھر دے وچے دھی کو ڈٹھنے روندے روندے اکھی سرخن، زہرا لگدے روندے رہ گئے ہو، بی بی دیکھ کے دی بابا میں اج نہیں رونی، جدوں دا اے بچہ میرے شکم وچ آئے میں وضو دی خاطر پانی کو ہاتھ لینی ہاں، میرے شکم وچ آواز آندی اما میں تیرا پیاسا پترا، اج رکم اللہ میں اس
مخدومہ دے چند جملے پیادہ جن دی عظمت تے امام رضا فرمیندن، اگر چاہتے ہو خالق تیری دعاواں قبول کرے۔ رضا مولا فرمیندن اپنی دعاواں دے وچ ایک واسطہ دیتا کرو، میں رضا وعدہ کرے نا اللہ تیری ہر دعا قبول کرے سی۔ مولا کیڑا واسطہ دے وا؟ امام رضا رو کے فرمیندن تیرے ہاتھ اٹھے ہوئے ہوویں تے رو کے یہ کجا کہ میرا اللہ تے کو بطول دے ٹوٹے ہوئے پسلیاں دا واسطہ۔ رضا مولا فرمیندن میں وعدہ کرے نا اللہ تیری ہر دعا قبول کرے سی۔ بابا میں وضو دی خاطر پانی کو ہاتھ لینی ہاں، میرے شک وچ آواز آندی ہے اماں میں تیرا پیاسا پترا۔ بابا میں لباس کو ہاتھ لینی ہاں، میرے شک وچ آواز آندی ہے اماں میں تیرا وہ پترا جے کو کفن نہیں ملنا۔ بابا اج عشاء دی تاکیبات تو فارغ ہوئیاں، اج جڑی آواز میرے شک وچ ہوئی ہے سن کے میرے اکھاں تو آنسو نہیں رکتے۔ بطول اج کیا آکھیس؟ بطول رو کیا دیا؟ بابا میرے شک میں جو آواز ہے اماں میں تیرا وہ پترا جنی لاش تے گھوڑے بھر میں سا۔ پہلی دفعہ مولے رونی آئی، دوجی دفعہ مولے رونی آئی، جڑے ویلے بابے دا آخری ویلا ہے، دھی دی جھولیے پیو دا سر ہے، دروازے تے دستہ کوئی، بی بی پوچھ دیے کون؟ آمن لے کیا دے؟ میں رسول دی زیارت کرنی ہے۔ بی بی فرمیندن میرے بابی دی طبیعت صحیح نہیں، ول ون طبیعت ٹھیک تھی سی ول آ ونے۔ دوسری دفعہ دستہ کوئی، تیسری دفعہ دستہ کوئی، اور بطول دے اکھاں تو آنسو نکلے، بابے دے چہرے تے گئے، رسول آنکھ کھولی بھی روندا نٹھا ہے۔ یقیناً وصیت یاد آئی اسی زہرا، اجن تو میں جینا کیوں پہ رو دے ہو؟ بابا دروازے پہ کوئی آیا ہوئے، ان ترے دفعہ دستک لیتی ہے، میں ترے دفعہ آکھے میرے بابے دی طبیعت صحیح نہیں، ان دی تریجی دستک تے میرا دل بھرید گئے، میرے اکھاں تو آنسو نکلے، اور رسول رو کے فرمائے زہرا آمن والا وہ ہے جڑا کہیں کرو اجازت نہیں دیندا، آمن والا وہ ہے جڑا کہیں کرو پوچھتا نہیں۔ بطول توارے دروازے دی عظمت ہے، جس ویلے تک تسا اجازت نہ دے سو ازرائیل اندر نہ آسی۔ اجر حکمل اللہ دو مقامات ہی ہو جائیں جتھا قبلہ مرن دی اجازت کوئی نہیں منگتا، دعا کوئی نہیں منگتا۔ پہلی صورت جوانی دی عمر ہوئے نا، کہ مریض ہو ونجے، رشتہ دار اپنے پرائے دعا بندے منگتے ہوں، مالک جوان ہے ایک صحت دے، اس مرلے بھی موت دی دعا کوئی نہیں منگتا۔ دوسرا مرلہ بچے چھوٹے ہوئے، اس سے لے بھی موت دی دعا کوئی نہیں منگتا۔ اللہ جانے مسلمانہ کتنا حاضر رسالت دیتے جن دی عمر 18 سال آئی، جن دی حسنین چھوٹے ہیں، ہر نماز دعا دی اللہم عجل وفاتی سریعہ مالک زہرا تنگا۔ اسے سال 23 سفر کو کربلا ایک عالم دین کو لے جملہ پہ سننا ہم، وہ پہ فرمائیں ہیں بطول کیڑے ویلے جملہ آدھی اللہم عجل وفاتی سریا، وہ فرمائیں ہیں بابے دی وفات تو بعد ساری رات پیو دی قبر تے رویا، بی بی دا گھر تے قبر رسول دا فاصلہ 70 قدم ہے، ساری رات رویا، سویر تھی ویا حسنین کو نال لاویا، ایویں ایک قدم چاویا پسلیاں دکھ بنجن ہا، وت روندی روندی مٹی تے بہ بنیا، ول قدم چاویا ول پسلیاں دکھ بنے ہا، صبح دی نماز ویلے پیو دی قبر چھوڑیا، ظہر دی نماز ویلے اپنے گھر مصلے تے آوے ہا، اس ویلے دستے دعا بلند کر کے آخیا میرا اللہ زہرا ہن تھک گئی ہے۔ اجر حکم اللہ۔ ایران دا ایک عالم دین ہے بہت بڑا وائز مصائب خان، ایام فاطمیہ مراد عظام بھی موجود، اس مصائب پڑھے سیدہ دی شہادت جملے، ماتم ہویا مجلس ختم ہوئی، لوگ ہک کے گھر کے چلے گئے، ایک شخص بیٹھے جڑا زارو قطار بیٹھا روند ہے، اے عالم دین اس کے قریب ہے، اندھے قریب آ کے دیکھا دے میں کو ڈسا سکنے تے کو بطول دی کیڑی مصیبت پہ روئے دیئے، وہ تو اتنا ماتم پہ کرنے ہو تھا کہ آغا
میں پیشے دے لحاظ نال ڈاکٹر ہاں، میں جاندا پورے بدن دیا ہڈیاں ترٹ ونجن اوندی تکلیف ایک پاسے، جے ایک پسلی ترٹ ونجے اوندی تکلیف ایک پاسے، روندا ایں واسطے بیٹھا تسا کہ بطول دیاں ساریاں ترٹ گئیاں۔ اجر حکم اللہ بابے تو بعد زیادہ دن زندہ نہیں رہی، جڑے دروازے تے اسرائیل اجازتہ آگندہا اسے دروازے تے مسلمان بھات لکڑی چھا کے آئے، دھمکی نہیں دروازے کو آگ لگی، ایک پاسو پتھراں دی دیوار، بے پاسو جلدا ہویا دروازہ، درمیان محمد دی دھی گرم خمی بی دے پاسے جوان لگی ہے، حالت کیڑی ہے بطول زمین تے جھڑی ہے تلے زمین ہے اُتے دردار آئی زہرا دے اُتے جلدا ہویا دروازہ آئی، فوجی ایک ایک کر کے گزرتے رہے بطول چیخ چیخ کے آ دیے فضا میں گسارا رے، میں زہرا کھڑے ہون دے قابل نہیں رہی۔ سلیم ابن قیس صحابی رسول اجر حکم اللہ، اجر حکم اللہ، جملہ ودینا، سلیم ابن قیس صحابی رسول مدینے دے وچ آئے، سلیمان محمدی نال ملاقات ہوئی، سلیم پوچھدا کھڑے سلیمان میں سنے بطول دا دروازہ چلے آدھے سچے، آدھے میں سنے بطول دیاں مسلیاں ترٹیاں آدھے سچے، آدھے میں سنے بطول دا محسن مریدے آدھے سچے، ہن سلیمان رو کے آدھے سلیم تو کیڑی مصیبت پوچھے میں کیڑی دساواں، روئے نہیں اے گل مسلمان بغیر اجازت بطول دے گھر جائے نا، او جڑے میرے گھر جائے بی بی دے سر تے چادر کوئی نہیں، بابے دے روزے دے پاسے منہ کر کے آ دی ایوا محمد، اتھائی مصیبت نہیں مکی، اپنی دکھاں دی پہلی مجلس بطول آ پڑی، بابے دے روزے تے آ کھڑی ائی، بابے دی قبر تے ہاتھ رکھ کے آ دیے میرا اللہ حضرت صالح دی نا کدی عظمت میں بطول تو ود نہیں، میرا اللہ اون دے بچے دی عظمت میرے شہزادیاں تو ود نہیں، کل تیرا عذاب آیا اج عذاب کیوں نہیں پیاندا، عذاب دے آثار ظاہر ہوئے مسجد نبی دیاں دیواراں بلند ہوئیں، علی فرمیندے سلیمان ون بطول کو آکھ عالمین دی رحمت دی دیئے بابے دی امت دے خلاف بد دعا نہ کر۔ جناب سلیمان گل کیتی ہے اپنی دکھاں دی پہلی مجلس بطول آپ پڑی آدھی چاچا سلیمان میرا حق کھسی جے میں صبر کیتے، چاچا سلیمان میرا دروازہ چلے میں صبر کیتے، میرا محسن مری جے میں صبر کیتے، ہن میرے کولو برداشت نہیں ہوندا، علی دربار چوے علی دی گردن چ رسی ہوے، آو سارے مل کے آ جے یا زہرا علی تا مردا، مرد دربار چ دے دے رہن مرد قیدا بھک دے دے رہن، اج تہاڈے کولو برداشت نہیں ہویا، اللہ جانے او ویلا کتنا سخت ہے، جڑے ویلے شرابی دا دربار آئی، جناب فضا روایت کریں دین سگو علی مولا فرمایا کوئی اچھی آواز لال نہ روے، میں پانی پینے نیم علی غسل پینے دین، تھوڑی دیر گزری ہے علی دی چیخ بلند ہوئی ہے، میں آگے یا علی سا کو رکے دے آدھے خود کو رنے ہو، علی فرمیدن فضا جڑے ویلے غسل دی خاطر میں بطول دی آکھ تو پٹی لائیے، میں کو آکھ تے تازی آنے دا نشان نظر، عزادار ہوئی ہو تازی آنا جے کو علی دی دی یاد رکھئی، ترے جما دی اسانی کو مادا جنازہ چوے تازی آنا نہیں بھلی، اکی مائے رمضان کو کوفے یتیم ہوئیے تازی آنا نہیں بھلی، اٹھاوی سفر کو حسن دے جنازے تو تیر چھکے دی رہی ہے تازی آنا نہیں بھلی، ڈا محرم دی دی کے کو ستر قدم دے بھرا کو گستاڑے دی رہی ہے تازی آنا نہیں بھلی، دربارہ بازار ہے جو خطبے پڑھ دی رہی ہے تازی آنا نہیں بھلی، او جڑے ویلے قید نبھا کے وطن تے ولی ہے ماں دی قبر کو آنا لا کے آ دی زخمی پاسے علی اما تو کو ہک تازی آنا لگا، اما قبر دے کندھا تک رو دے گئے
مولا حسین بھائی جاڑا فرمیندے ہیں جڑے ویلے جھامڑے اج رکم اللہ قبلہ حسین بھائی جاڑا فرمیندے ہیں جڑے ویلے جھامڑے دے لا کے میں جملہ پڑھائی علی دی دی نانے کے روزے تے حال دیتے نے روزے دے نال کھجور دا درخت ہی علی دی دی درخت نال متھا لائے اس محفل سید زادہ بیٹھا اپنی جات اٹھے ماتم کر کے آدے عالم دی ظالم دے ظلم تے پردہ نہ پا او تھکایا مسافر ہمیشہ کانڈ لے دے دعا دے میری نانی زینب متھا لائے چاچے جایا میرے غازی دے بازو کٹی گئے میرا حسین بھجدے گھوڑے تو لتھے علی دی دی رسے دی رہ گئی جناب عبداللہ رو دے رہ گئے او ویلا بھی آئے جڑے ویلے عبداللہ رو کے آدے آقا زادی سارے دے نسی میری جوڑی دا نبی رسایا کیا میری جوڑی وفا نہیں کیتا بی بی آدھی چاچے جایا جوڑی ڈاڈا وفا کیتی عبداللہ رو کے آدے میں کنسا میری جوڑی آخری ویلے کچھ آدھی بھی آئی اکوئے نا علی دی دی نویت متھے تے رکھے نا رو کے آدھی چاچے جایا جوڑی سلام آدھی آوی سلام دانا ہے عبداللہ رج رنے بی بی آدھی چاچے جایا میں اکبر دا دسے اتنا نہر رننا میں غازی دا دسے اتنا نہر رننا میں حسین دا دسے اتنا نہر رننا او میں کو دسا جوڑی نال محبت زیادہ آئی عبداللہ رو کے آدھے علی دی دی تواری عصمت دی قسمے میں اپنی جوڑی کو نہیں رننا بی بی آدھی ود کیوں رننے اور رو کے آدھے جڑے میرے ڈویت متھے تے رکھے نی تیری کسنیاں تے نشان نظر آئے نا او میں کو دسا نشان